وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرات یہ مضاعف کے ہم نے پانچ قوانین پڑھے ہیں اور ان پانچ قوانین میں سے چار لازمی تھے اور ایک اختیاری تھا اگرچہ مضاعف کی بحث تو ختم ہو جاتی ہے یہاں پر لیکن مضاعف سے ملتا جلتا ایک کام ہے ملتا جلتا معاملہ ہے قریب المخرج اور ہم مخرج حروف کا قریب المخرج اور ہم مخرج یعنی کہ زبان پہ نکالتے ہوئے ان کو جو ایریا یوز ہوتا ہے وہی ایریا دوسرے حرف کے لیے بھی یوز ہوتا ہے تو قریب المخرج ہو گئے یہ قواعد جو آج ہم پڑھیں گے تقریباً چار ہیں قواعد ان میں سے دو لازمی ہیں دو اختیاری ہیں اور یہ ان کو ہم مضاعف کے قواعد نہیں کہیں گے بلکہ مضاعف کی آڑ میں ہم کچھ قاعدے اور پڑھ رہے ہیں مضاعف کے وہی تھے جو ہم پڑھ چکے ہیں پہلا جو اس کا پوائنٹ ہے وہ متعلق ہے باب افتعال سے باب افتعال کا فا کلمہ اگر دال زال یا زا میں سے ہو تو افتعال کی تا وہی جو فا کلمہ ہو تو یہ قاعدہ مخصوص ہو گیا باب افتعال سے اور باب افتعال کے بھی فا کلمے سے اور فا کلمے میں بھی دال زال یا زا سے وزن ہے افتعال مادہ ہے دال خا اور لام ہونا چاہیے تھا تا خالا باب افتعال کا فا کلمہ دال ہے تو افتعال کی تا جو ہے وہ وہی حرف بن جائے گی جو فا کلمہ ہے تو ہو جائے گا اد دا خالا قاعدہ نمبر ایک ادغام کا مثل اول ساکن مثل ثانی متحرک تو ادغام ہوگا
یہ قاعدہ لازمی. اسی طرح اگر مادہ آپ لیں زال کاف را سے, ٹھیک, ہمیں ادغام کا قاعدہ یہاں لا کے لگانا پڑا, ٹھیک ہے نا, یہاں ہمیں قاعدہ نمبر ایک لگانا پڑا, ٹھیک ہے. یہاں سے یہاں جو ہم آئے ہیں تو یہاں پر اب اس کو اگر آپ اس کو کرنا چاہیں تو چھ نمبر کہہ دیں اگر لگانا چاہیں, کیونکہ ادغام اس میں ہے. اگر اس کو آپ چھ نمبر کے طور پر لینا چاہتے ہیں اسی کنٹینیویشن میں, قاعدہ اصل میں کیا ہے, اصل تو انیشیٹ یہاں سے ہوا نا کہ افتعال کی فا کلمہ جو ہے وہ دال زال یا زا میں سے ہو, تو یہ جب بدل گیا اور دو اکٹھے ہو گئے پھر سچویشن وہ آ گئی ادغام والی. لیکن اس کو بدلنے والا قاعدہ یہ ہے, دیکھیں ادغام کا قاعدہ ہے مثلین نہیں ہے, انیشیلی مثلین نہیں ہے, مثلین بنایا گیا. آپ کو یاد ہوگا ہم نے قاعدہ نمبر تین میں حرکتیں آگے پیچھے کی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, قاعدہ نمبر تین میں ہم نے حرکت آگے پیچھے کی, قاعدہ نمبر دو میں ہم نے ایک حرکت کو ساکن کر دیا, ٹھیک ہے نا. یہاں پر ہے اس کو آپ اگر آپ اپنی اسی کیٹیگری میں ڈالنا چاہیں تو آپ اس کو قاعدہ نمبر چھ کہہ سکتے ہیں, اس لیے کہ اس کے اینڈ پہ ادغام ہو رہا ہے. لیکن یہ جو مادہ ہے مادہ مضاف میں نہیں آتا, مادہ مضاف میں نہیں آتا, ٹھیک ہے. اچھا اسی کو ابھی ہم کنٹینیو کرتے ہیں. فعل امر بنائیں, افتعل, نہیں لا تدخل, فعل نہیں بنے گا لا, اسم الفاعل, اسم الفاعل کا وزن ہے مفتعل, مفتعل کے وزن پر بنے گا مدخل. اسم المفعول مدخل, اور افتعال کے وزن بنے گا ادخال. نمبر دو, پھر باب افتعال کا فا کلمہ اگر صاد ضاد طا اور ضا میں سے ہو, صاد ضا طا یا ضا میں سے ہو, تو افتعال کی تا کو طا میں بدلتے ہیں, افتعال کی تا کو طا میں بدلتے ہیں. اس میں کوئی ادغام نہیں ہے, تا کو تو مثال کے طور پہ مادہ ہے زاد را اور با, باب افتعال سے بنے گا از, از تارا با, از تارا با, یہ ہو جائے گا
यस तारीबू इस तारा यस तारीबो इजतराब उन इजतराब जो होता नहीं हमें वो ऐसे हुआ है वो जर्ब है असल में सौद राबा मादा है उसका इस्मुल फाइल क्या बनेगा मुस्तरिब मैं बड़ा मुस्तरिब हूं हम इस्तेमाल करते हैं इजतराब है बड़ा करीबुल मखरज सौद जो तो और जो में मुंह पुर होता है उसके बाद ता आता है तो वो इस तरह वो एक बोलने में हिचकिचाहट तो ये लिखने में भी ता तो में बदल जाती है बोलने में भी बदल जाती है फिर देखे ना सबर सौद बा और रा सौद बा और रा असल में होना चाहिए इस तबरा इस तबरा हो जाता है इस तबरा यस ताबिरू इस तबरा यस ताबिरू तो लाम और आइन बनेगा इत तला इत तला हो जाएगा यहां पे अब यहां जो कि दो तो इकट्ठे हो गए इत्तला इत्तला जिससे बनता है इत्तलाउन असल में क्या है इफ्तिआलुन इत्तला यत्तलेउ इत्तलाउन और इस्मुल फाइल क्या है मुत्तलेउन हम मुत्तले हुए आपने हमें मुझे मुत्तले कर दिया मुस्तर्रा उससे बना है फाबुदु वस्तबिर लिइबादती वस्तबिर ठीक ط لام و عين
اضطرب یضطرب اضطرب لا تضطرب مضطرب مضطرب اضطراب اصطبر یصطبر اصطبر لا تصطبر مستبر مستبر اصطبار اطلع یطلع اطلع لا تطلع مطلع مطلع اطلاع. یہ دونوں قاعدے کس سے متعلق ہیں؟ افتعال فا کلمہ. پہلا ہے دال زال زا، دوسرا ہے صاد ضا توزا. اب اگلے دو قواعد ہم جو پڑھیں گے وہ باب تفعل اور تفاعل سے متعلق ہیں. پوائنٹ نمبر تین سر، اب ہم دو قاعدے وہ پڑھ رہے ہیں جو باب تفعل اور تفاعل سے متعلق ہیں. باب تفاعل اور باب تفاعل کا فا کلمہ، فا کلمہ، پھر بات فا کلمہ کی ہے. اگر باب کون سے جی؟ تفاعل، تفاعل. کلمہ کون سا ہے؟ فا. فا کلمہ اگر ان میں سے کوئی ایک ہو، سا دال زال زا سین شین صاد ضاد، اگر اس میں سے ہو تو تفاعل اور تفاعل کی تا وہی شکل اختیار کرتی ہے جو فا کلمہ ہوتا ہے، جو فا کلمہ ہوتا ہے. تفاعل اور تفاعل کی تا وہی شکل اختیار کرتی ہے. پہلے بات ذہن میں رکھ لیں، باب ہے تفاعل، تفاعل. فا کلمہ اگر اے ہو، سا دال زال زا سین شین صاد ضا تا ضا، ان میں سے کوئی ایک ہو، تفاعل اور تفاعل میں جو تا آ رہی ہے وہ تا وہی حرف بن جائے گی جو فا کلمہ ہوگا. اگر فا کلمہ سا ہے تو وہ تا بھی سا بن جائے گی، اگر فا کلمہ زال ہے تو وہ تا بھی زال بن جائے گی. یہاں تک پڑھے، اس کو ہضم کر لیں کہ یہ تفاعل اور تفاعل سے ہے، ان کے فا کلمے سے ہے، دس حروف سے ہے. اگر وہ فا کلمے میں ہوں تو اس کی تا جو ہے، جو باب کی خصوصی، باب کا جو نشانی ہے تفاعل اور تفاعل میں، وہ تا ہے، وہ تا جو ہے وہ کیا وہی شکل اختیار کر دے گی جو فا کلمہ ہے. اب دیکھیں مثال کے طور پر اس کو ہم نے لکھ لیا، وزن یہ کس باب کا وزن ہے؟ باب تفاعل کا پہلا سگا. مادہ ہے زال کاف را. تفاعل تذکر، یہ بنتا ہے. اس قاعدے میں کیا ہوا کہ باب تفاعل ہے، اس کا فا کلمہ یہ آ گیا، تو باب تفاعل کی تا جو ہے اس کو میں بدل دیں گے، ہو جائے گا یہاں پر ادغام کا قاعدہ نمبر، مثل اول متحرک مثل ثانی متحرک، تو مثل اول کو ہم
साकिन करेंगे तो हो जाएगा पिछला वाला ये साकिन है, अब लगाएंगे हमजा। देखिए पहली बात, ये कायदा इख्तियारी है, ये कायदा इख्तियारी है। तफ़ाला तज़क्करा ज़क्करा, ये दो इकट्ठे हो गए हैं तो इसको एक को साकिन करेंगे हम, ज़क्करा इज, हम अलिफ का इजाफा करेंगे इज़क्करा। ताहा और रा, ताहा और रा बाब है वही तफ़ाउल, तफ़ाला से क्या बनेगा सर? आपको याद है एक आयत है, इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतताहिरीन, भी ठीक है मुतताहिरीन भी ठीक है, मुतफाइलीन के वजन पे है, दोनों सही पढ़ा है, मुतताहिरीन भी और मुतताहिरीन भी दोनों ठीक है। ये दोनों कायदे, दूसरा भी जो होगा वो भी इख्तियारी है, ये दोनों के दोनों इख्तियारी हैं। आप इसमें, आपको पता होना चाहिए, मैं मिसाल के तौर पे कोई लफ्ज़ बोलता हूँ, यज़्ज़करूना आया है, यज़्ज़करूना ज़ाल पे भी शद है काफ पे भी शद है, असल में क्या था? ये दो शदें जो बताती है ना, ये कुछ इंडिकेशन देती हैं, ये मुत, वो क्या ना, वो मुत्तहिरीन, ये दो शदें आ रही हैं, जब जो दो शद आ जाएं आप समझ जाएं यहां पर कोई ये वाला कायदा लगा हुआ है। कायदा आपने नोट कर लिया, इस हद तक ही है, और ये इख्तियारी है, इसलिए आप उसमें, आपको दोनों ही मिलेंगे, लेकिन आपको पता हो, लेकिन मैंने आपको हिंट क्या दीजिए, जहां दो शब्दें आ गई ना, दो शब्दें आ गई, जब दो शब्दें आएंगी ना 99% ये कायदा है। हाँ, ला ला तत्तहर या तत्तहर दोनों ठीक है। कुरान मजीद में इसके दोनों इख्तियारी इस्तेमाल हुए हैं, उसको बदल भी दिया गया है और उसको नहीं भी बदला गया। मुद्दसर मुजम्मिल, ठीक है, ये सब वही चीज़ है। अच्छा जी, आखिरी चीज़ बहुत सिंपल सी है, मासूम सी है, कायदा नंबर चार जी, बाबे तफाउल, तफाउल इन दो अबवाब के
جن جن صیغوں میں دو تا اکٹھی ہو جاتی ہیں وہ صیغے جن میں دو تا اکٹھی ہو جاتی ہیں کون کون سی ہیں؟ تفتعلو، دیکھیں تف یا اگر ہم گردان کریں نا تفعل، نہیں یتفعلو سے ہم شروع کریں گے، ماضی میں تو ہے ہی نہیں، یتفعلو نہیں، یتفعلان نہیں، یتفعلون نہیں، تتفعلو یس، تتفعلان یس، یتفعلنا نہیں، تتفعلو یس، تتفعلانی، تتفعلونا، تتفعلینا، تتفعلانی، تتفعلنا، ان سب میں دو تا اکٹھی ہو. تفاعل میں ایک تا ہی رہتی، یتفعلو میں کیا ہوگا؟ یتفعلو، یتفعلانی، یتفعلونا، تتفعلو، تتفعلانی، یتفعلنا، تتفعلو، تتفعلانی، تتفعلونا، تتفعلینا، تتفعلانی، تتفعلنا، اتفعلوا، تتفعلوا، جہاں دو تا اکٹھی ہو رہی ہیں وہاں ایک تا کو ختم کرنا جائز ہے، یعنی اختیاری ہے. تبھی ہم نے کل جو پڑھا تھا یوم تشقق السماء، یوم تشقق السماء، اصل میں کیا تھا یہ؟ تتشقق، ایک تا کو ہٹا دیا تھا. تتفکرون آیا، میں نے کہا جائز ہے، آخر دو قاعدے ہم نے آپ کو اختیاری بتایا، آپ کو پتا ہو. اب دیکھیں تشققو کا میں وزن نکال ہی نہیں سکتا، تفعلو کوئی وزن نہیں ہے، تفعلو کوئی وزن، تفعلا وزن ہے، تفعلو کوئی وزن نہیں ہے، تو لہٰذا مجھے پتا یہاں وزن پہ بیٹھے، اچھا وزن پہ نہیں بیٹھ رہا، اس کا مطلب ہے کہ دو تا تو اکٹھی نہیں ہو رہی. پروسیس جیسے میں نے کہا نا، دو شدیں اکٹھی ہو جائیں آپ فوراً کریں اچھا یہ وہ قاعدہ ہے وہ والا، اسی طرح جہاں دو تا وزن نہیں بیٹھ رہا تو آپ ضرور سوچیں یار دو تا تو اکٹھی نہیں ہو رہی تھی. اچھا یہ مشق نمبر 67 الف اور با آپ کا ہوم ورک، الف اور با. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.